رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو اتنا اعلیٰ مقام ہے کہ راتیں گزر جائیں دن گزر جائیں گے یہ ہماری اور آپ کی عمر ختم ہو جائیں گی اگر حضور کی تعریفیں کرتے چلے جائیں کرتے چلے جائیں عمر ختم ہو سکتی ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف مکمل نہیں ہو سکتی. اللہ نے آپ کو وہ مقام عطا فرمایا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک مرتبہ چند صحابہ اکرام, حدیث مبارک ہے, ہم اور آپ سب مل کر ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں محبت اور عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور بھی اس محفل کے اندر ماشاءاللہ کافی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, درود شریف شاید آدھے لوگوں نے بھی نہیں پڑھا ہو. میں پھر گزارش کروں گا کہ پورے مجمع سے آواز آنی چاہیے درود شریف کی, سب مل کر پڑھیں بآواز بلند. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ابھی بھی ادھر سے نہیں منہ نہیں کھلے ہیں آپ لوگوں کے, درود شریف کا مسئلہ ہے بھائی. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے رب اس کو 10 رحمتیں عطا فرماتا ہے. رحمتیں لینے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں, ذرا اپنے لبوں کو کھولیے اور پھر سے درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شفینا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. چند صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, آپس میں ذکر کر رہے ہیں. ایک صحابی کہنے لگے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو بڑا اعلیٰ مقام عطا فرمایا ہے کہ آدم کو اللہ نے صفی اللہ بنایا, وہ صفی اللہ ہے. دوسرے صحابی نے کہا بات تو صحیح کہہ رہے ہو. وہ کہنے لگے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا. تیسرے صحابی نے کہا تم بھی سچ کہہ رہے ہو, اللہ نے ان کو یہی مرتبہ عطا فرمایا ہے. اتنے میں چوتھے صحابی کہنے لگے اللہ نے موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا ہے. کہنے لگے یہ بھی سچ کہہ رہے ہو, اللہ نے موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا. چوتھے صحابی کہنے لگے اللہ نے حضرت عیسیٰ کو روح اللہ بنایا. اتنے میں میرے اور آپ کے آقا تشریف لے آئے. ان صحابہ کے درمیان جو باتیں ہو رہی تھی, جو ذکر کر رہے تھے, میرے آقا نے سنا اور سن کر مسکرا کر ارشاد فرمایا میرے صحابہ تم بھی سچ کہہ رہے تھے, تم بھی صحیح کہہ رہے تھے کہ اللہ نے آدم کو صفی اللہ بنایا ہے. صحیح اللہ نے ایسا ہی ان کو مقام عطا فرمایا ہے. میرے آقا نے فرمایا صحابی تم بھی سچ کہہ رہے تھے, اللہ نے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا ہے. اور تیسرے صحابی سے فرمایا صحابی تم بھی سچ کہہ رہے تھے, اللہ نے موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا ہے, عیسیٰ کو روح اللہ بنایا ہے, تم سچ کہہ رہے تھے. لیکن جو تمہارے درمیان نبی تشریف لایا ہے وہ کلیم اللہ ہی نہیں, وہ حبیب اللہ ہی نہیں, وہ خلیل اللہ ہی نہیں, وہ جو ہے صفی اللہ ہی نہیں, بلکہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا جو تمہارے درمیان نبی آیا ہے اللہ نے اس کو حبیب اللہ بنا کر مبعوث فرمایا. اور حبیب اللہ اور خلیل اللہ کے اندر فرق ہوتا ہے. خلیل اللہ اس کو کہا جاتا ہے جو رب کی رضا چاہتا ہے, جو رب کی مرضی کو چاہتا ہے اس کو خلیل کہا جاتا ہے, اور جس کی رضا خود رب چاہتا ہے اس کو حبیب کہا جاتا ہے. حضرت ابراہیم رب کی رضا چاہتے ہیں اور میرے اور آپ کے آقا رب کی نہیں, بلکہ رب فرماتا ہے محبوب جو تیری رضا ہو میں وہ کرنے کے لیے تیار ہوں. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. اور اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے مقام پر فرمایا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. محبوب جو آپ کی رضا ہو, جو آپ کی چاہت ہو, ہم آپ کو وہ عطا فرمائے دیتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 17 مہینوں تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا فرمائی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل یہ چاہتا تھا کہ کاش میں کعبے کی جانب رخ کر کے نماز ادا کروں, میرا قبلہ جو ہے وہ کعبہ ہو جائے. ایک دن نماز ادا فرما رہے ہیں, نماز کی حالت کے اندر رب کے
طرف آسمان کی طرف اپنے چہرے کو اٹھایا، اٹھاتے ہیں پھر نیچے کرتے ہیں، پھر اٹھاتے ہیں نیچے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم فرماتا ہے قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امی کو بھیجا، حضرت جبریل امی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آقا کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ، اللہ فرماتا ہے کہ اگر آپ کی مرضی یہ ہے کہ آپ کا قبلہ بدل جائے تو اللہ فرماتا ہے اسی نماز کی حالت کے اندر اپنا رخ کعبے کی جانب کر لیجئے، آج سے ہم نے آپ کے قبلے کو ہی بدل دیا، آج سے ہم نے آپ کے قبلے کو بدل دیا ہے۔ آقا نے فرمایا جبریل ماشاءاللہ ذرا نماز تو پوری ہو جائے، نماز پوری ہو جائے اس کے بعد میں اپنے قبلے کو بدل دوں گا، رخ کو بدل دوں گا۔ رب نے فرمایا نہیں محبوب، نماز بعد میں پوری ہوگی، عبادت بعد میں پوری ہوگی، پہلے تیری مرضی پوری ہوگی، پہلے تیری مرضی پوری ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے آقا جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام عطا فرمایا ہے کہ رب فرماتا ہے محبوب جو تیری رضا ہو وہ میں کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ نے وہ مقام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا، ماشاءاللہ سبحان اللہ، جو آقا سے ملا